बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 अगस्त बरोज़ इतवार हम बात करेंगे शहबाज गिल के मामले पर जो दरख्वास्त दायर की गई है, और ये अंदराज मुकदमा की दरख्वास्त है। आज राना सनाउल्लाह की तरफ से ये कहा गया है कि अगर आईजी और डीआईजी के ख़िलाफ़ आप तशद्दुद की बातें करते हैं तो आपने कोई अंदराज मुकदमा की दरख्वास्त दी है। तो मैं आज आपके सामने वो दरख्वास्त पेश करने जा रहा हूँ, जो दरख्वास्त 3 दिन पहले ही जो मजिस्ट्रेट साहब हैं उनकी अदालत में जमा करवा दी गई थी, और उसमें जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं वो भी मैं आपको पढ़ के सुनाऊँगा। साथ हम बात करेंगे कि इस क्रूशल जो सिचुएशन है और कंडीशन है मुल्क की सियासी और सोशल मीडिया और मीडिया पर जो पाबंदियाँ हैं, ऐसे में चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की एंट्री और इस हफ़्ते में जो कॉज लिस्ट जारी की गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, और उसमें चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की वापसी और केसेस की जो फिक्सेशन है, ये एक बड़ी ख़बर है और बड़ा इंतज़ार था। और शुक्र है कि वो वापस तशरीफ़ लाए हैं, और उनका जो मामला है जो उनके केसेस को फ़िक्स करने के हवाले से वो भी शुरू हो गया है। कॉज लिस्ट भी जारी कर दी गई, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और इंक्वायरी रिपोर्ट भी हाई कोर्ट में जमा करवा दी गई है। तशद्दुद के हवाले से जो इंक्वायरी रिपोर्ट थी पुलिस की, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। एक बात मैं आपको बता दूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आज जलसा है लियाकत बाग में, और उस सिलसिला में क्योंकि जो पैमरा ने पाबंदी लगाई है इमरान खान की जो लाइव तकरीर है उसको नशर करने पर मीडिया पर, तो यूट्यूबर्स और हमारे दोस्तों ने ये डिस्कस किया है और ये मशवरा किया है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सोशल मीडिया क़यादत है और टीम है उसके साथ मुशावरत के बाद जो यूट्यूबर्स आज इस जो ख़िताब है इमरान खान का और जो जलसा है उसको लाइव चलाएँगे अपने चैनल्स पर। और मैंने ये बात की है अपने ट्विटर अकाउंट पर, मैंने ट्वीट किया है कि आज हमारा जो यूट्यूब चैनल है इस यूट्यूब चैनल पर भी हम इमरान खान का जलसा लाइव दिखाएंगे। और पैमरा और हुकूमत से ये मैंने कहा है कि आप अपने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को जो सिर्फ इमरान खान की वजह से देखा जाता है, आप संभाल के रख लें। जब यूट्यूबर्स इमरान खान का जलसा यूट्यूब चैनल्स पर दिखा रहे होंगे तो आप अपने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर वो ख़ास डांस जो आपकी रेलगाड़ियों में और आपकी तकारीब में आप दिखाते हैं और वो ख़ास गाने वो आप चला लीजिएगा, और फिर कौम फैसला करेगी कि व्यूज़ किसके आते हैं, यूट्यूब चैनल्स के व्यूज़ आते हैं या आपके इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जिन पर आपने पाबंदी लगा दी उसके। इन चैनल्स को कोई देखेगा नहीं, जो आप जिस इमरान खान की वजह से तो आपके चैनल्स देखे जाते हैं। जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है आपने देखा है एयर वाई, अब एयर वाई को भी देख लीजिएगा और बोल को भी देख लीजिएगा, क्योंकि पैमरा ने पाबंदी लगाई है तो बोल बेचारा नहीं दिखा सकता। तो इस वजह से आज हम अपने यूट्यूब चैनल्स पर इमरान खान का जो ख़िताब है वो इंशाल्लाह लाइव आपको दिखाएंगे। अच्छा, पहले मैं आपको बताता चलूँ कि शहबाज गिल पर टार्चर के हवाले से एक अहम जो तफसील सामने आई है, फवाद चौधरी ने ये इंकशाफ किया है। अच्छा, जो शहबाज गिल की भूख हड़ताल है उसके बारे में 2 ख़बरें। एक तो नई वीडियो जारी की गई है और उस वीडियो में वो बता रहे हैं, खाने का भी बता रहे हैं कि मैं खाना खाऊंगा और उसके बाद मुझे ये दीजिएगा, पानी इधर पड़ा है। तो ये फ़ेक हैं या असली हैं ये इररेलेवेंट है। मैं बतौर कानून का तालिब इल्म ये कह रहा हूँ कि कस्टडी में जब कोई मुलज़म हिरासत में होता है उसकी वीडियोस जारी करना ये बहुत बड़ा कानूनी जुर्म है, और ये गले पड़ने वाला है कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस इम्पोर्टेड हुकूमत के कि ये कैसे वहाँ से जारी कर रहे हैं। और ऑफिशियल वज़ीर इत्तलात बैठ कर जब जारी करवा रही हैं या वज़ीर दाखिला बैठ कर जब वीडियो जारी कर रहे हैं तो उसके बाद ये मामला इनको वो गले पड़ेगा कि ये बहुत पछताएंगे, और इनको इस बात का अंदाज़ा नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और कहा है कि बड़ी बदकिस्मती है कि राना सनाउल्लाह जैसा शख्स मुल्क के अहम ओहदे पर फाइज है। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि शहबाज गिल पर टार्चर नहीं हुआ, तो फिर वो तहकीकात से क्यों घबरा रहे हैं, आज़ाद तहकीकाती कमीशन क्यों नहीं बना रहे। मैंने कहा था कि इंक्वायरी में साद रफ़ीक और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर को डाल दें, इधर हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शीरी मज़ारी हूँ, और आप करवा लें तहकीकात। साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो हुकूमत को समझ नहीं आ रही कि करना क्या है, इनके रहनुमाओं की बाहर खड़े होकर बर्गर खाने तक की औकात नहीं है, इनके रहनुमाओं की अवाम में जाने की हैसियत नहीं है। वो मरीम नवाज़ किधर हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि वो बहुत क्राउड पुलर हैं, वो किधर हैं, जबकि दूसरी जानिब इमरान खान के वो एक रैली का कहते हैं और हज़ारों लोग इकट्ठे हो जाते हैं। उन्होंने साथ ये भी कहा, जज के हवाले से भी उन्होंने ये बात की है कि जो मामला है ज़ेबा चौधरी साहबा का, उन्होंने कहा मैं बतौर वकील, फवाद चौधरी साहब ने कहा मैं बतौर वकील बताऊं कि जो जज
ٹارچر جیسے مسئلے کو بھی نہیں سمجھتا۔ یہ انسانی حقوق ہیں، نہ صرف ہمارے اسلامک لاء میں بلکہ ہمارے آئین پاکستان میں جو بنیادی حقوق ہیں جس میں انسانی جان کے تحفظ کی بات ہے۔ اگر کوئی ٹارچر جیسے معاملے اور تشدد جیسے معاملے کو اگنور کرتا ہے تو وہ جج رہنے کا حقدار نہیں ہے، اور یہ بڑی کلیئر بات ہے، بالکل ٹھیک بات ہے کہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ آئین اور قانون کے مطابق ہیں۔ بہرحال جو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جو بیانات جمع کروائے گئے تھے انکوائری کمیٹی میں، اس کے حوالے سے اب آئی جی اسلام آباد کی نگرانی میں جو کمیٹی ہے، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر آئی جی کو یہ کہا گیا تھا کہ انکوائری کریں مبینہ تشدد کے حوالے سے، اور اس میں پھر انہوں نے ایک اشتہار جاری کیا، اور اس اشتہار کی بنیاد پر پھر پاکستان تحریک انصاف نے جا کے اپنے بیانات بھی قلم بند کروائے۔ اب انکوائری رپورٹ کل اسلام آباد میں ہائی کورٹ میں جو پیش کی جائے گی وہ مکمل رپورٹ بنا لی ہے۔ 4 سرکردہ رہنما پاکستان تحریک انصاف کی کمیٹی کے سامنے پیش ہوئے ہیں، ان کے بیانات قلم بند کیے گئے ہیں، انہوں نے اپنا موقف ریکارڈ کروایا ہے۔ شہباز گل پر تشدد کی تصاویر کمیٹی کے سامنے پیش کی گئی ہیں، اور ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آئی جی اسلام آباد نے جو انکوائری کمیٹی ہے اس کو مکمل کر لیا ہے، اور وہ انکوائری کمیٹی اب اپنا رول پلے کرے گی، اپنی رپورٹ پیش کرے گی۔ اچھا، اسلام آباد ہائی کورٹ میں 22/8/2022 کل جو ہفتہ شروع ہو رہا ہے اس سے 26/8/2022 تک کا جو روسٹرم ہے وہ پرپوزڈ روسٹر آف سیٹنگ ود ایفیکٹ فرام 22/8/2022 وہ سامنے آ گیا ہے۔ اس میں جو ڈویژن بینچ بنا ہے جو اگلے ہفتے کے لیے، اس میں جسٹس عامر فاروق صاحب ہیں اور جسٹس سمن رفت امتیاز ہیں۔ اسی طرح جو آنریبل مسٹر ہیں جسٹس محسن اختر کیانی صاحب اور جسٹس بابر ستار صاحب، یہ دوسرے بینچ کا حصہ ہیں، جبکہ جسٹس جو مینگ الحسن اورنگزیب صاحب ہیں وہ میاں گل حسن اورنگزیب صاحب اور ان کے ساتھ طارق محمود جہانگیری صاحب، یہ ایک ڈویژن بینچ کا حصہ ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ایک لارجر بینچ ہے وہ بھی کام کرے گا، جس نے پاکستان تحریک انصاف کی درخواست پر جس میں عامر فاروق صاحب ہیں، اس کے علاوہ گل حسن اورنگزیب صاحب ہیں اور بابر ستار صاحب۔ اسی طرح سے جو سنگل بینچ ہیں، آنریبل چیف جسٹس جو ہیں ہمارے اطہر من اللہ صاحب، وہ ان کا شیڈول جاری کیا ہے، وہ اویلیبل ہوں گے آن فرائیڈے 26/8/2022 کو، اور اس اگلے ہفتے کے جو روسٹر ہے اس میں نام آ گیا ہے چیف جسٹس، کیونکہ یہ کہا جا رہا تھا کہ 25 کو واپسی ہے تو وہ اس ہفتے کام نہیں کریں گے، تو وہ 26 کو اپنے عدالت میں بیٹھیں گے اور کیسز کو سنیں گے، اور ان کا نام بھی روسٹر میں آ گیا ہے جو جاری کیا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے۔ اب ان کا آنا یہ بتا رہا ہے کہ یہ معاملات اب ان کے ہاتھ سے نکل جائیں گے اور انشاءاللہ جو چیزیں کافی کلیئر ہو جائیں گی۔ اب ہم آ جاتے ہیں جو درخواست دی گئی ہے بعدالت جناب ڈیوٹی علاقہ جوڈیشل مجسٹریٹ صاحب تھانہ کوسار اسلام آباد اور سرکار بنام شہباز گل مقدمہ نمبر فلاں فلاں اور دفعات فلاں فلاں، درخواست برائے اندراج مقدمہ برخلاف جملہ پولیس افسران و دیگر نامعلوم ملزمان۔ جناب علی حسب ذیل عرض پرداز ہے یہ کہ مقدمہ عنوان بالا میں سائل ملزم ہے اور سائل کو عدالت حضور میں پیش کیا گیا ہے۔ یہ کہ مقدمہ عنوان بالا میں سائل کی گاڑی کے شیشے توڑتے ہوئے سائل کو گرفتار کیا گیا اور نامعلوم مقام پر منتقل کیا گیا۔ یہ جو رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ اگر آپ پر کوئی تشدد ہوا ہے تو آپ نے کوئی درخواست دی ہے، یہ جوڈیشل مجسٹریٹ کو جو درخواست دی گئی ہے وہ میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں، اور یہ شہباز گل کی طرف سے دی گئی ہے۔ یہ کہ مورخہ 10/8/2022 کو ڈیوٹی جوڈیشل مجسٹریٹ کے روبرو مجھے پیش کیا گیا۔ عدالت نے سائل کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کیا۔ دوران حراست سائل پر بہیمانہ تشدد کیا گیا، جس کے نشانات مورخہ 12/8/2022 کو عدالت میں موجود وکلاء صاحبان، میڈیا کے نمائندگان وغیرہ اور بشمول جج صاحب نے ملاحظہ کیے اور نشانات دیکھ کر جج صاحب نے سائل کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجا۔ یہ کہ بعد ازاں نظر ثانی کی درخواست پر سیشن جج صاحب نے سائل کو 48 گھنٹے کی جسمانی ریمانڈ پر دوبارہ پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ یہ کہ پولیس نے سائل کو غیر قانونی، غیر انسانی، غیر اخلاقی طور پر جیل انتظامیہ کی ہدایت کے برعکس اور جیل رولز کی خلاف ورزی کرتے ہوئے سائل کو اپنی تحویل میں لیا۔ یہ کہ سائل کی طبیعت جیل میں شدید ناساز تھی۔ سائل کو اسٹریچر پر آکسیجن ماسک لگا کر بے ہوشی کے عالم میں ایمبولینس کے ذریعے اسلام آباد منتقل کیا جا رہا تھا کہ دوران سفر سائل کی طبیعت مزید خراب ہو گئی اور طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے سائل کو
پیمز ہسپتال میں منتقل کیا گیا، جہاں ڈاکٹرز نے ساحل کا طبی معائنہ کیا، جس کی رپورٹ میں ساحل پر تشدد ہونا قرار دیا گیا ہے، اور رپورٹ میں ڈاکٹرز کی آبزرویشن درج ذیل ہے۔ اب وہ جو ڈاکٹرز کی آبزرویشن ہے وہ ساری اس میں تحریر کی گئی ہے۔ رپورٹ لف حاضہ ہے، جو میڈیکل رپورٹ ہے وہ ساتھ اس کے لف کر دی گئی ہے۔ درخواست کے اندرونی حالات استدعا ہے کہ سائل کی درخواست کی روشنی میں ملزمان بالا اور ذمہ داران کے خلاف مقدمہ درج کرنے کے احکامات صادر فرمائے جائیں۔ شہباز شبیر گل، یہ ان کی طرف سے درخواست دی گئی ہے، اور یہ جو جوڈیشل مجسٹریٹ تھے فرخ، ان کی عدالت میں یہ پیش کی گئی، جنہوں نے سسپینڈ کیا وہ جو 48 گھنٹے کا فزیکل ریمانڈ تھا، اور عدالت میں پیش کیا، جو پیمز ہاسپٹل میں منتقل کیا۔ یہ ان کی طرف سے ان کی عدالت میں یہ درخواست دی گئی۔ اس درخواست کے اوپر یہ اس دن میں نے بھی آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف نے درخواست دائر کر دی ہے، اور تمام رپورٹرز نے میڈیا کے اوپر یہ بات بتائی کہ درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ اب اگر یہ درخواست دائر ہو چکی ہے اور رانا ثناءاللہ جھوٹ بولتے ہیں، اب یہ درخواست یہ جو دائر کی گئی تھی، اب اس سے اگلا مرحلہ ہے سیشن جج کو، کہ وہ کل سیشن جج کو بھی درخواست دی جا رہی ہے اندراج مقدمہ کی۔ تو یہ معاملہ جو ہے، اور یہ بیسیکلی ایک طرح سے استغاثہ تھا، جو شہباز گل نے، جو حراست میں تھے، انہوں نے اپنے جو ساری گزارشات تھیں وہ عدالت کے سامنے رکھی ہیں، اور پھر بھی یہ جھوٹ بولتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی اگر کوئی تشدد ہوا ہے تو کیا درخواست دی گئی ہے۔ ایک درخواست تو وہ ہے جو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے اسی دن دی تھی جس دن اغوا کیا گیا تھا، وہ اغوا اور تشدد کی تھی اور نامعلوم مقام پر رکھنے کی تھی، وہ درخواست لگ گیا جس کو اسلام آباد پولیس نے لیا نہیں تھا، اور یہ شہباز گل کی طرف سے جوڈیشل مجسٹریٹ کو درخواست دی گئی، چونکہ جب کوئی حراست میں ہوتا ہے اور اس کو مجسٹریٹ کے سامنے جب پیش کیا جاتا ہے تو وہ اپنی گزارشات اور اپنی ریٹن بھی اور اورل بھی، زبانی بھی، وہ بیان کر سکتا ہے جو بیان کی گئی ہیں۔ تو یہ معاملہ ان کے گلے پڑے گا، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔